استعمال کیا گیا ہے۔ کارکنان نے میڈیا نمائندوں کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ ریحان شیخ سے مزید اپڈیٹس لیں گے۔ ریحان، کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف جو کہ ایک ہمیشہ جلسے میں بد نظمی کا شکار ہوتا ہے، وہی ریت آج دوبارہ دہرائی ہے اور اب کی بار نشانہ بنے ہیں صحافی۔ یہاں پر لائیو کوریج جاری تھی اور نجی ٹی وی کے کیمرے مین جو ہیں انہوں نے منع کیا کارکنان کو کہ لائیو کوریج ہے، کیمرے کے آگے سے مت گزریں، جس پر وہ اشتعال میں آ گئے اور انہوں نے جو نجی ٹی وی کے کیمرہ مین ہے اس پر تشدد کیا، جس پر چڑھانے پر مزید کارکنان جو ہیں انہوں نے تشدد کیا۔ بعد ازاں ان کو جو مستعین مظاہرین تھے ان کو ہائی لائٹ کیا گیا اور پکڑا گیا۔ علی خان ہیں چیئرمین اسلام آباد کے جو بلدیاتی انتخابات میں، ان کو وہ جو شخص تھے جو تشدد کر رہے تھے ان کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اس ٹائم وہ پی ٹی آئی کی قیادت کی تحویل میں ہیں۔ وہ ان کا کہنا ہے کہ ہم انہیں خود پولیس میں دیں گے، جو کچھ کرنا ہے ہم خود کر لیں گے۔ ابھی جو ہے میڈیا کے یہاں پر لوگ سراپا احتجاج ہیں اور جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کے خلاف یہاں پر نعرے بازی بھی کر رہے ہیں میڈیا نمائندے، سراپا احتجاج ہیں۔ اور بہت شکریہ ریحان شیخ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔